محرم الحرام کی اسپیشل ٹرانسمیشن جاری و ساری ہے راستہ ایف ایم 88.6 پر, اور لمحہ بلمحہ آپ کو ٹریفک کی ڈائیورشنز کے حوالے سے آگاہ کیا جا رہا ہے. جیسا کہ ہم سب کے علم میں ہے کہ آج 10 محرم الحرام ہے, یوم عاشور, اور آج جو ہے وہ چھٹی کا دن بھی ہے تمام شہر میں, تمام ملک میں, اور عزاداران اس وقت مختلف جگہوں پر جو ہے وہ موجود ہیں, مجالس جاری و ساری ہیں, مختلف راستے بند ہیں سامعین, اور وہاں پر ٹریفک پولیس لاہور کا عملہ موجود ہے آپ کی رہنمائی کے لیے. ٹریفک رسپانس یونٹ بھی موجود ہیں جو آپ کو پبلک ایڈریس سسٹم کے ذریعے سے آگاہی دے رہے ہیں, آپ کو بتا رہے ہیں کہ کون سے راستے سے ہو کر آپ جا سکتے ہیں. اپنی گاڑیوں میں راستہ ایف ایم 88.6 ٹیون ان رکھ لیجیے, کیونکہ ہم آپ کو آگاہی دے رہے ہیں لمحہ بلمحہ ٹریفک کی صورتحال سے اور متبادل راستوں سے کہ کون سی سڑک کھلی ہے اور کس راستے سے ہو کر آپ جا سکیں گے. ہم آپ سے بس اتنی سی گزارش کریں گے کہ آپ رش کا حصہ نہ بنیے گا, کام ضروری ہو, بہت ضروری ہو, ضرور نکلیے, آپ کبھی بھی نکل سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن گزارش اس لیے کر رہا ہوں کہ رش کا حصہ بلا وجہ ہمیں نہیں بننا, کیونکہ ہمیں دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرنی ہے. اس وقت بہت سی مجالس, بہت سے جلوس جاری و ساری ہیں, آپ نے دوسروں کے لیے راستہ جو ہے وہ ہموار کرنا ہے, دوسروں کے لیے راستہ بنانا ہے. رانگ پارکنگ بالکل نہ کیجیے گا. اگر آپ کسی بھی مجلس میں شرکت کے لیے جا رہے ہیں, آپ رانگ پارک نہ کیجیے گا, آپ کی گاڑی محفوظ بھی رہے, سواری محفوظ بھی رہے, اور کسی بھی قسم کے ٹریفک کا رش کا حصہ نہ بنے. ایک امپورٹنٹ بات, بہت ضروری بات سیکیورٹی کے حوالے سے, ہم ٹریفک تو مینیج کر ہی رہے ہیں لیکن سیکیورٹی کو ہم بالکل مد نظر رکھیں گے, اس کو بالائے طاق نہیں رکھ سکتے. آپ نے ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے اپنے ارد گرد ضرور نظر رکھنی ہے. آپ مجلس میں ہیں, جلوس میں ہیں, کہیں پر بھی موجود ہیں, اگر آپ کو کوئی شخص, کوئی شے, کوئی جگہ, کوئی مشکوک ایکٹیویٹی ہوتی آپ کو نظر آ رہی ہو, 415 پر مطلع کر دیجیے. گھبرائیے گا نہیں, آپ کا نام بھی صیغہ اعراض میں رکھا جائے گا اور آپ کو جو ہے وہ آپ کا شکریہ بھی ادا کیا جائے گا, اور اس کو پوائنٹ کو چیک کروا لیا جائے گا جہاں پر آپ کو شبہ ہے, اور چیک کرنے میں بہتری ہوتی ہے, اس میں کوئی مذائقہ نہیں. امن و امان کی جو اس وقت خیال رکھنا ہے وہ جناب پولیس کی ذمہ داری ہے, تمام اداروں کی ذمہ داری ہے, اور آج کے دن ہم سب مل کر جو ہے وہ کام کر رہے ہیں تاکہ امن و امان قائم رہے اور بہتری سے تمام معاملات سر انجام پا جائیں. لاہور پولیس کا ساتھ دیں, سٹی ٹریفک پولیس لاہور کا ساتھ دیں, ایف ایم 88.6 ٹیونن رکھیے اپنی گاڑیوں میں, ہم آپ کے ساتھ ساتھ ہیں, آپ ہمیں اپنے ساتھ ساتھ پائیں گے. اسپیشل ٹرانسمیشن آپ سن رہے ہیں محرم الحرام کے سلسلے میں راستہ ایف ایم 88.6 سے, سنتے رہیے گا. فقد کا ترجمہ فاطمہ ہے.